بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. الیکٹریکل ٹوٹوریلز کی جانب سے میں ہوں آپ کا ہوسٹ سکندر حیدر. آج ہم آپ کو بتائیں گے کیسے چار بلبوں کو یا چانی چار لیمپوں کو چار سوئچوں کے ساتھ کنٹرول کیا جاتا ہے. تو اس کے لیے جو میں نے سرکٹ ڈیزائن کیا ہے اس میں میں نے فور لیمپس کو دیکھا ہے, بلبوں کو. یہ آپ دیکھ رہے ہیں 1 2 3 4. اس کے ساتھ میں نے انکمنگ سپلائی دکھائی ہے 220 وولٹس, اور میں نے بلب بھی جو بھی لگائے ہیں سارے 220 وولٹ, ایک بھی 110 نہیں. اور 220 وولٹ سے پلائی میں میں نے یہ جو پلس کا نشان دکھایا ہے, یہ جو نیچے ہے یہ تو سائن ویو ہے, یعنی ایسی پاور سورس کا, یعنی ایسی کرنٹ کا سائمبل ہے. اس کے بعد میں نے جو یہ چیز دکھائی ہے یہ ریڈ کلر کی, یہ لائن وائر ہے یعنی پیز وائر ہے. یہ میں نے فیوز کو دیا ہے, فیوز سے لے کر میں نے سارے سوئچوں کو دے دیا ہے. اس کے بعد میں نے جو نیوٹرل وائر کے لیے مائنس کا نشان بھی دیا ہے. نیوٹرل وائر کو میں نے یہاں سے لے کر ایک بلب کو دیا ہے, اس سے پھر لے کر دوسرے بلب کو, پھر اس سے لے کر تیسرے بلب کو, پھر اس سے لے کر چوتھے بلب کو. ٹھیک ہے, تو اس میں ہوتا ہے کیا ہے کہ یہ سپلائی نیوٹرل ہے تو یہ تو سارے یہاں سے ہو کر سب کو مل جاتی ہے, لیکن جو یہ پیز وائر ہے یہ ہم سوئچوں سے لیتے ہیں, یعنی ہم سوئچ کو دے دیتے, سوری اس کے بعد میں نے فیوز کو دیا, فیوز سے لے کر ہم سوئچوں کو دیتے. تو اگر یہ سوئچ آن کر لیتے تو یہاں سے کرنٹ ہو کر اپنی سرکٹ کو کمپلیٹ کر لیتی. اس کے بعد میں نے اس دوسرے سوئچ کو بھی دیا ہے, تیسرے. یہ ایک طرح کا پیرلل کنیکشن ہے, یعنی اس میں کوئی بھی کنیکشن سیریز نہیں. ہاں اس بلب کو ہم یا ہم اس سوئچ کو سیریز میں لے سکتے ہیں کیونکہ اس کے راستے میں پڑا ہوا ہے. یہ اس فیوز کو بھی ہم سیریز میں لے سکتے ہیں کیونکہ یہ اس کے راستے سے ہو کے درمیان میں آتا ہے, کرنٹ کے راستے میں. تو جب ہم الیکٹرک سپلائی کو آن کرتے ہیں تو اگر یہ تو آلریڈی یہ سب کو نیوٹرل فراہم ہے. اس کے بعد یہ فیز ہوئے تو یہ فیوز سے ہو کر یہاں تک ہے. جب اس کو آن کر لے تو یہاں سے الیکٹرک سپلائی جاتی ہے, یعنی جو فیز کا کرنٹ ہے وہ جاتا ہے بلب کو, اور بلب کام کرنا شروع کر دیتا ہے. اس کے بعد یہ تو یہ دیکھ رہے کہ سب کام کر رہے ہیں اور سبھی بلب انرجائز ہو رہے ہیں, گلوئنگ کر رہے ہیں. لیکن اگر کیا ہوگا کہ اگر ہم یہاں پر 110 کا ایک بلب لگا لے ہو, ہماری انکمنگ سپلائی 220 ہو, تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ 110 کا سپلائی اگر ہم لگا لیں, سوری 110 کا بلب لگا لے, اس کو وولٹیج میں 110 کر دیتا ہوں. اوکے, تو یہ 110 کا بلب ہو گیا. تو ہم اس کے اگر سپلائی آن کریں, یہاں سے ہو کر یہ بھی آن کیا, یہ بھی آن کیا, لیکن ہم جب یہ 110 کا بلب ہے اور یہاں سے سپلائی 220 ہے, پاور سورس جو ہے 220 ہے, جب اسے آن کریں گے تو یہ جل جائے گا. تو ہوتا یہ ہے کہ آپ اگر ایک چیز استعمال کریں, آپ کی سپلائی 220 ہو اور آپ بلب 110 استعمال کرے گا تو وہ بالکل کام نہیں کرے گا, جل جائے گا. یا آپ کی یہ جو بلب ہے وہ 220 وولٹ ہے لیکن آپ کی سپلائی 110 ہے, تو پھر یہ بلب آدھے گلوئے ہوں گے, آدھے انرجائز ہوں گے, یعنی ڈم لگیں گے. ٹھیک ہے, تو انشاءاللہ میرے خیال سے آپ نے اس ٹیوٹوریل سے کچھ نہ کچھ تو سیکھا ہوگا, اور انشاءاللہ ہم اور بھی اچھے اچھے ٹیوٹوریل بنائیں گے الیکٹریکل ٹیکنالوجی کے حوالے سے, الیکٹریکل وائرنگ کے حوالے سے, اور اس کی پریکٹیکل ایگزامپل بھی ہم انشاءاللہ دیں گے. یہ سب آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اسے آگے پہنچائے, اسے شیئر کرے, ہمارے پیجز کو لائک کرے, اور ہماری یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. شکریہ, بہت شکریہ. اللہ حافظ.